ਦਾ ਪਾਕ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਸੂਰਾ ਨਹਲ ਹੈ ਦਾ ارشاد رب العزت نے دیتے ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها اے کائنات عالم اگر سب رل کے میری نعمت کی تجلیے کو اور فضائل کو شمار کرنا چاہو پنا سہوا مقوے سے نعمت یا تجلیہ نہ کھڑ سے اللہ نے نعمت نہیں آخیا ان تعدو نعمت اللہ ہے کیا کہ اگر اللہ کی ایک نعمت بھائی کائنات اڈی وڈی ایک نعمت اجر نہیں دے سکتی شمار نہیں کر سکتی تجلیات نہیں دے سکتی سواری پانی پلاوے انسان کتنے انسان زمین تہنا انہیں کو 10% زیادہ جن ہوا ہے 10% زیادہ جن کیا بات ہے ہوا ہے جتنے جن ہوا ہے انہیں کو 10% زیادہ فرشتے پہلے آسمان پہ ہیں اور جتنے فرشتے پہلے آسمان پہ ہوں کو 10% زیادہ دوسرے دے ہوتے ہیں ان کو 10% زیادہ شمار نہیں کر سکتا اگر میری نعمت سے فضائل گنا شروع کر دو جو ذرے کو عرش تے تمام مخلوق گنے فضائل دے اوپر آو میرے پیارے دوستو ایک لمحے کے ذریعے اکھاں نوں ترا دیکھو چا نعمت ہے کہ نہ کرو قدیر شروع تھی یا پہلے کرو سورہ مائدہ ارشاد رب العزت یا ایھا الذین آمنوا
اذكروا نعمة الله عليكم والميثاق الذي اعتقكم به اے ایمان والو اللہ دی نعمت کو یاد کرو اور او میثاق کو یاد کرو جڑا عالم دار ہے تیرے کو دیتا ہے ہاں جی عالم دار دا پتہ نہیں جیو چپ کر کے کھیل نہیں سکتے ٹھیک ہے نا پر ہر جڑا انسان صحیح شکل خالق نہ دیو نا خدا دی دربار عالم ہے زر جس کر جو زمین تے ذرے ہونے نا ایویں خدا دی بارگاہ وچ ذرے نہیں طرح اٹھا کیتا گیا مثال اینے کو پیدا گیا تواڈے کو میرے کو اولیاء کو شہداء کو صدیقین کو انبیاء کو اگر دل بڑھ گیا تو سنا مثال کیا میں کو پتہ لگے فوری تاریخ تھی کی ہے چند لمحے میں پہلے میں جانا کہ آسانی تھی ولے میرے پیارے دوستو نعمت وہ حقیقت ہے جنہیں فضائے کا شمار تھی ہی نہیں سکدا نعمت وہ حقیقت ہے چچا کو مثال کے اس ویلے دی نعمت ہے آو میرے پیارے دوستو ترا تیرا رسول کے چوتھے آسمان تے اللہ دے نبی نے ان کی نماز پڑھی ہے جنہیں نماز مکمل تھی ہے اللہ دا پیارا فرشتہ جبرائیل کے سامنے آئے حق بات کرے یا رسول اللہ جتنے نبی بڑے سوا لکھ کے مجمے نے مصطفیٰ کی جانے دیتے تو دیکھ کے ایو لاتا کرے مصطفیٰ اللہ دی عزت دی قسم تیری نبوت دی قسم اللہ ساکو کہ نہیں نبی پڑھاوے نہ اگر اونی توحید تیری رسالت